अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना। सुबह शाम के अज़कार आज हमारी तीसरी क्लास है, जिसमें हम सुबह शाम के जो अज़कार की हमने सीरीज़ स्टार्ट की हैं उसके मुतल्लिक़ हम मज़ीद मालूमात हासिल करेंगे और अपने सुबह शाम के अज़कार में उसको ऐड भी करेंगे। मुझे उम्मीद है कि जो पिछले हमने अज़कार पढ़े थे वो लाज़मी आप लोगों ने अपने सुबह शाम के अज़कार में उनको शामिल किया होगा। आज हमने जो स्टार्ट करना है वो है हमारे पास तीसरा ज़िक्र। तीसरा ज़िक्र शुरू करने से पहले एक चीज़ मैं बता दूं कि सुबह को अरबी में असबह कहते हैं, असबह, और शाम को अरबी में अमसई कहते हैं, अमसई। तो ज़िक्र वही रहेगा। सुबह के अज़कार में जो वर्ड है वो आ जाएगा असबह और शाम के लिए अमसई। ये जो नून साथ में आपको नज़र आ रहा है, नून अलिफ ना, ये ज़मीर है, इसका मतलब है हम। असबह सुबह के लिए, अमसई शाम के लिए। नंबर 3 में हमारे पास जो दुआ है वो है अल्लाहुम्मा बिका असबहना, ए अल्लाह तेरे हुक्म से हमने सुबह की, व बिका अमसैना और तेरे हुक्म से हमने शाम की, व बिका नहया और तेरे हुक्म से हम जीते, व बिका नमूतु और तेरे हुक्म से हम मरते हैं, व इलैकल मसीर और तेरी ही तरफ लौट कर जाना है। सुबह एक बार, साथ आपको प्लस का निशान नज़र आ रहा होगा कि शाम के वक्त इस दुआ को इस तरह पढ़िए, अल्लाहुम्मा बिका अमसैना, ए अल्लाह तेरे हुक्म से हमने शाम की, वबिका असबहना और तेरे हुक्म से हमने सुबह की, वबिका नहया और तेरे हुक्म से हम जीते, वबिका नमूतु और तेरे हुक्म से हम मरते हैं, व इलैका नुशूर और तेरी ही तरफ दोबारा उठाया जाना है। असबहना सुबह के ज़िक्र में पहले है, अमसैना बाद में है। शाम के ज़िक्र में पहले अमसैना का ज़िक्र है और उसके बाद असबहना का ज़िक्र है। सुबह के ज़िक्र में व इलैकल मसीर वर्ड आया है और शाम के ज़िक्र में व इलैकन नुशूर, ये डिफरेंस है। ठीक है, बाकी हम इसकी रेफरेंस की तरफ चलते हैं कि इसके बारे में हदीस क्या कहती है। हम नंबर 3 पढ़ रहे हैं तो हमारे पास ये वाली हदीस हम देखेंगे। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को सिखाते कि जब तुम में से कोई सुबह करे तो यूं कहे, ये पूरी दुआ है, ए अल्लाह तेरे हुक्म से हम सुबह की, तेरे हुक्म से हमने शाम की और तेरे हुक्म से हम जीते और तेरे हुक्म से हम मरते हैं और तेरी ही तरफ पलट कर जाना है। और जब शाम करे तो यूं कहे, अल्लाहुम्मा बिका अमसैना, ए अल्लाह तेरे हुक्म से हमने शाम की, तेरे हुक्म से हमने सुबह की, तेरे हुक्म से हम जीते और तेरे हुक्म से हम मरते हैं और तेरी ही तरफ दोबारा उठाया जाना है। ये सनन तिरमिज़ी की हदीस नंबर 3391 है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को ये दुआ सिखाई। सुबह के लिए ये कलिमात बताए और शाम के लिए ये कलिमात बताए। आज हमें अहादीस नहीं चाहिए, आज हमें सुन्नतें नहीं चाहिए, आज हमें चाहिए वजीफ़े। हम किसी भी उल्मा के पास जाते हैं, हम कहते हैं हमें ऐसा वजीफ़ा बताएं कि बस मुझे सब कुछ दुनिया और आखिरत में मिल जाए। वजीफ़ों की तरफ जाने से पहले सुबह शाम के अज़कार की तरफ ये गौर कर लेते हैं, हल्की सी गौर, ज़रा मैं गहरी भी नहीं कह रही कि हम तदब्बुर की नज़र से देखें, बिल्कुल हल्का सा गौर व फिक्र कर लें कि इस एक दुआ में कितना कुछ बंदा अल्लाह ताला से कह रहा होता है कि मालिक तूने हुक्म दिया, तूने मुझे जान दी, मैं तेरे हुक्म से सुबह करती हूँ, मैं तेरे हुक्म से ही शाम करती हूँ, मैं तेरे हुक्म से ही जीती हूँ, मैं तेरे हुक्म से ही मरती हूँ और मुझे तेरी ही तरफ पलट के आना है। जिस इंसान को इस बात का एहसास हो कि पूरे दिन वो जो भी अमल करता है वो सब के सब अल्लाह की तरफ पलट कर जाने हैं और मुझे भी अल्लाह के सामने हाजिर कर दिया जाएगा, वो फिर अपने सारे के सारे काम सुन्नत और हदीस के मुताबिक करने लगता है, कुरान की रोशनी से करने लगता है। फिर वो अपनी अक्ली दलाइल पे नहीं रहता
کیونکہ انسانی عقل ناقص ہے، قرآن اور سنت کی روشنی میں وہ فیصلے کرنے لگتا ہے۔ تو یہ تھی ہمارے پاس دعا نمبر 3، جس کی ہم نے ریفرنس بھی دیکھ لی سنن ترمذی سے۔ اب ہم اس دعا کو پڑھ لیتے ہیں۔ میں ایک دفعہ پڑھوں گی، آپ میرے پیچھے اس کو رپیٹ کیجئے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اللہم بک اصبحنا وبک امسینا وبک نحیا وبک نموت وإلیک المصیر۔ اللہم بک امسینا وبک اصبحنا وبک نحیا وبک نموت وإلیک النشور۔ اس کے بعد ہم اپنی نیکسٹ دعا کی طرف چلتے ہیں۔ نمبر 4، یہاں پہ سامنے آپ دیکھیے بریکٹ میں لکھا ہوا ہے صبح اور شام ایک بار، یعنی کہ صبح اور شام کے لیے اس کو ہم ایک ایک بار پڑھیں گے۔ اوپر صبح کے لیے اور شام کے لیے ایک ایگزامپل کے طور پہ الگ الگ لکھ دیا گیا، اصبحنا اور امسینا۔ اب نیچے والی جو دعا ہے نمبر 4، صبح جب پڑھیں گے تو اصبحنا پڑھیں گے، اور جب شام کو پڑھیں گے شام کو اصبحنا کی جگہ امسینا پڑھیے، باقی ساری کی ساری دعا جو ہے وہی رہے گی، ٹھیک ہے جی۔ اب اس کو ہم پڑھ لیتے ہیں۔ اصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين۔ ہم نے صبح کی فطرت اسلام پر، اصبحنا علی فطرت الاسلامی، کلمہ اخلاص پر، وعلی کلمۃ الاخلاصی، اور اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر، وعلی دین نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی ملت پر جو یکسو مسلمان تھے، وعلی ملت ابینا ابراہیم حنیفا مسلما، اور وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے، وما کان من المشرکین۔ یہ ہے صبح کرتے جو ہم ذکر پڑھیں، ہم کس کس چیز کا ذکر کر رہے ہیں، کس کس چیز کا اقرار کر رہے ہیں کہ اے اللہ میں نے فطرت اسلام پر صبح کی، میں نے جب آنکھ کھولی تو میں مسلمان تھا الحمدللہ۔ اس کے بعد کلمہ اخلاص، اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر، اس کے بعد اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی ملت پر جو یکسو مسلمان تھے اور وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے۔ سارا قبیلہ مشرکوں سے بھرا ہوا تھا لیکن وہ واحد مشرکوں میں سے نہیں تھے۔ اس کے بعد ہم اس نمبر 4 جو ہمارے پاس ذکر ہے اس کی حدیث پڑھ لیتے ہیں۔ PDF کا ہمارے پاس پیج ہے 36۔ عبد الرحمن اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب صبح کرتے اور جب شام کرتے تو پڑھا کرتے تھے اصبحنا علی فطرۃ الاسلامی، یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب صبح کرتے تو یہ دعا پڑھتے اصبحنا، اور جب شام کرتے تو یہی دعا پڑھتے لیکن اصبحنا کی جگہ امسینا پڑھا کرتے تھے۔ یہ مسند احمد کی حدیث نمبر آپ کے پاس 15363 اینڈ 15360 کی ہے، اور ہمارے پاس جو باب ہے آئی تھنک وہ 24 ہے مسند احمد کی۔ چلیں جی، اس کے بعد ہم واپس چلتے ہیں اپنے پیج پہ، نمبر 7 نہیں جی نمبر 6۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس جو دعا، اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادت لا الہ الا انت رب کل شیء وملیکہ اعوذ بک من شر نفسی
ومن شر الشیطان وشرکہ وان اقترف علی نفسی سوءا او اجرہ الی مسلم۔ اے اللہ، آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے والے، چھپے اور ظاہر کے جاننے والے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، ہر چیز کا رب اور اس کا مالک ہے۔ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اپنے نفس کے شر سے۔ غور کیجیے کس چیز سے پناہ مانگی جا رہی ہے؟ سب سے پہلے اپنے نفس کے شر سے، اپنے آپ سے، وہ نفس جو برائی کو ہمارے سامنے خوبصورت بنا کے دکھا رہا ہوتا ہے، اور شیطان کے شر سے، اور وہ شیطان جو برائی کو مزید خوبصورت بنا کے دکھا رہا ہوتا ہے، اور اس کے شرک سے، اور یہ کہ میں اپنے جان کے خلاف کوئی برائی کروں یا اس کو کسی مسلمان کی طرف کھینچ کر لے جاؤں۔ اس دعا کو ہم پڑھ لیتے ہیں۔ اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ لا الہ الا انت رب کل شیء وملیکہ اعوذ بک من شر نفسی ومن شر الشیطان وشرکہ وان اقترف علی نفسی سوءا او اجرہ الی مسلم۔ یہاں پر اس دعا میں بہت ساری چیزوں سے پناہ مانگی گئی ہے، نفس سے، شیطان سے، اس کے شرک سے، اپنی جان کے خلاف کوئی برائی کرنے سے، یا اس کو کسی مسلمان کی طرف کھینچ کے لے جاؤں۔ اب ہم چلتے ہیں اس کی ریفرنس کی طرف، حدیث کیا کہتی ہے اس دعا کے بارے میں۔ ابو راشد حبرانی رحمۃ اللہ سے روایت ہے کہ میں عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کے پاس آیا اور ان سے کہا کہ مجھ سے کوئی حدیث بیان کرے جو آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہو، تو انہوں نے میری طرف ایک لکھا ہوا صحیفہ ڈال دیا اور کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ لکھوایا تھا۔ انہیں یعنی کہ راوی نے کہا کہ میں نے اسے دیکھا، اس میں لکھا ہوا تھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کی کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کچھ سکھائیے جو میں کہا کروں جب صبح کروں اور شام کروں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو بکر، تم یہ دعا پڑھو، اس جو ہم نے ابھی دعا پڑھی، اللہ فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادۃ لا الہ الا انت رب کل شیء وملیکہ اعوذ بک من شر نفسی من شر الشیطان وشرکی وان اقترف علی نفسی سوءا او اجرہ الی مسلم۔ تو یہ دعا جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق کو پڑھنے کو بولی۔ کب؟ جب ابو بکر صدیق نے یہ کہا کہ مجھے کوئی ایسی دعا بتائے جب میں صبح کروں تب پڑھوں اور جب میں شام کروں میں تب اس کو پڑھوں۔ ٹھیک ہے جی، یہ ہم نے دعا نمبر ہے ہمارے پاس 5 تھی جو ہم نے آج کور کی ہے۔ چاہے یہاں پر آپ کے پاس اگر بک موجود ہے، بہت سے لوگوں کے پاس یہ بک موجود ہوگی، تو چھوٹی چھوٹا یہاں سے کر کے حدیث لکھ لیں تاکہ آپ کو یاد ہو کہ یہ کب پڑھی، یہ کب پڑھی، یہ کس کو پڑھنے کو دی گئی۔ جیسے ابھی ہم نے پڑھا کہ جو 4 ہمارے پاس 5 نمبر ہمارے پاس جو دعا ہے ابو بکر صدیق کو بتایا، ان نے سوال کیا تھا، تو اسے چھوٹی چھوٹی ریفرنسز یہاں پر دے لیں تاکہ لذت جو ہے وہ برقرار ہے۔ اچھا یہ دعا کب پڑھی گئی، کس راوی نے کیسے بیان کیا۔ نیکسٹ کلاس میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ دعا نمبر 6 سے سٹارٹ کریں گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔